اسلام علیکم ناظرین، میں محمد خلیل زمان آپ تمام کا ایم کے نیوز میں خیر مقدم کرتا ہوں. آئیے ناظرین نظر ڈالتے ہیں آج کے کچھ خاص خبروں پر. تلگو دیشم پارٹی کے یوتھ جنرل سیکرٹری محمد انور حسین خان نے میڈیا سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ کے چندر شیکھر راؤ کو واضح طور پہ این پی آر پہ ان کی رائے ظاہر کرنا ہوگا کہ وہ اقلیتوں کے ساتھ ہے یا اقلیتوں کے خلاف ہے. انہوں نے کہا کہ پولیس کو چاہیے کہ خاموش احتجاج کرنے والوں کو وہ اجازت دے. آئیے ناظرین نظر ڈالتے ہیں ایک تفصیلی رپورٹ پر. ہمارے نمائندے عبدل محید کے ساتھ ایم کے ڈی چینل کے لیے ہمدردی جتا رہے. آپ سے میں کہنا چاہوں گا یہ پھر ہم این آر سی کے واسطے سی اے اے کے بارے میں جو دھرنا کر رہے ہیں، ہم آپ کو کیوں پرمیشن نہیں دے رہے، ہمارے پر کیوں کیسز بک کر رہے؟ کیا ہم دیش روہی ہے؟ کیا ہم ٹیررسٹ ہے؟ کیا ہم اگروادی ہے؟ میں کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ ہم احتجاج پرامن طریقے سے کرے تو ہم آپ کو پرمیشن کیوں نہ دے رہے؟ ہم کس کی حکومت میں جی رہے؟ تلنگانہ میں کون حکومت کر رہا؟ تلنگانہ کا ہوم منسٹر کون ہے؟ تلنگانہ کا چیف منسٹر کون ہے؟ یہی محمود علی صاحب ہوم منسٹر ہے، یہی چندر شیکھر راؤ چیف منسٹر ہے. تو آپ کی پولیس کو آپ رائٹس دے سکتے کہ لوگوں پورا من طریقے سے دھرنا کر رہے، لوگوں کو دھرنا کرنے دیو. جمہوریت میں سب کو حق ہے اپنا حق پوچھنے کا اختیار ہے. اور تھوڑے دن پہلے ٹائمس آف انڈیا میں کے ٹی آر صاحب کا بیان تھا سی اے این اے نے یہاں لاگو ہونا چاہیے بول کے. جناب کے ٹی آر صاحب، جو عوام آپ کو گدی پہ بیٹھائی وہ عوام آپ کو گدی سے اتار سکتی ہے، اور ان شاء اللہ وہ دور زیادہ دور نہیں ہے، بہت نزدیک ہے. میں ہمارے سارے تلنگانہ کی عوام سے یہ کہنا چاہوں گا، ہندو مسلم سکھ عیسائی جتنے بھی کے سی آر کو ووٹ دیے، خبردار آپ ہوشیار رہیے کے سی آر سے، کیونکہ ہتھیلی میں جنت بتانے والے کا نام کے سی آر.